सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल को और बेल आइकॉन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम, बुज़ुर्गान क़ौम और मिल्लत, शह नशीन पर तशरीफ़ फरमा मौलाना उजाले खां साहब, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम सदर व मुतमदीन, बिहार से सीमांचल की सरजमीन से तशरीफ़ लाए मजलिस के नौमुंतखब शुदा अरकान असम्बली, कोचा दामन के और बहादुरगंज के हमारे दोनों MLAs जो अपना कीमती वक्त निकाल कर हैदराबाद को आए, मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, मैं आपसे सिर्फ 2 मिनट में अपनी बात ख़त्म करके चला जाऊँगा। मैं आपको सिर्फ यही फिक्र देने आया हूँ कि क्या आप लोग, क्या शहर हैदराबाद की आवाम, क्या डबीलपुरा वार्ड के राय दहिंदगान इस बात को पसंद करेंगे कि अगर कोई शख्स बीजेपी का ये कह रहा है कि हैदराबाद का नाम तब्दील करके भाग्यनगर रखा जाएगा? ये फैसला उन तमाम लोगों को करना है जो अली के नाम का सदका खाते हैं, जो अली के नाम पर अपनी जिंदगी गुजारते हैं और अल्लाह उनको अता भी करता है। जो शख्स जिस शहर को निस्बत हैदर कर्रार से है, उस शहर के नाम को तब्दील करने की बात कर रहा है, इंशाअल्लाह ताला उनकी नस्लें खत्म हो जाएंगी, नाम तब्दील नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला। मगर जब कोई ये कह रहा है तो इसका हमको नोट लेना है। अगर हम अली के नाम लेवा है और अली के और आले रसूल के औलाद का सदका खाते हैं, तो हमको उन लोगों को पूरा जमहूरी तरीके से जवाब देना है कि इस शहर का नाम तो छोड़ो, हम तुम्हारा नाम तब्दील कर देंगे इंशाअल्लाह ताला। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, दूसरी बात यह है कि लोग ये समझ रहे थे कि मुहर्रम में 10 मुहर्रम को बीबी का अलम का जुलूस नहीं निकलेगा। बहुत से लोग मुझसे बात किए, मैंने कहा निकलेगा अलम इंशाअल्लाह ताला। और एक तरीके से मजलिस ने वो काम अंजाम दिया। जिन्होंने देखा, जिनको मालूम, उन्होंने महसूस कर लिया कि किस तरीके से और किस हिकमत के साथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने 10 मुहर्रम के दिन बीबी के अलम का जुलूस निकला। और जो लोग बीजेपी के नाम का सदका खाते हैं MRM बनाकर, मैं तुमसे पूछ रहा हूं, लखनऊ में क्यों नहीं निकला? क्या हुआ तुमको? जब आप बताओ कि आज मजलिस के खिलाफ इलेक्शन आता तो पूरे खड़े हो जाते, मगर जब जरूरत पड़ती काम की तो उनको फोन मिला के पूछो ना, उन्होंने क्या कर रहे? अरे फोन मिलाने की जरूरत नहीं है, हमारे दिलों में जो मोहब्बत बसी हुई है उसको दिखाने की जरूरत नहीं है। और इंशाअल्लाह ताला मजलिस ये काम करती आई है और काम करती रहेगी। मैं फिर से आपसे कह रहा हूं कि हमको अपने इत्तेहाद को मजबूत करना है। मजलिस का पैगाम आप बरसों से देख रहे हैं। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन तमाम को साथ लेकर काम करना चाहती है और काम कर रही है। जो लोग मजलिस की मुखालिफत कर रहे हैं वो हमारे इत्तेहाद को मसलक की बुनियाद पर, अकीदे की बुनियाद पर कमजोर करने का इरादा कर चुके हैं। मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि जो सियासी सफर का आगाज हमारे और आपके बुजुर्गों ने 60-65 साल पहले किया था, आज जिस चिराग को हमारे बुजुर्गों ने रोशन किया था 1960 के पहले बल्दिया के इंतखाबात में मजलिस ने हिस्सा लिया था और मजलिस को 1960 के बल्दिया इलेक्शन में कामयाबी मिली। आज वही चिराग को, जिसको हमारी माँ और बहनों ने अपने आंसुओं से रोशन किया,
مبارکباد میں دیتا ہوں ان بزرگوں کو کہ آج وہ دنیا میں نہیں ہے. میں اللہ کی بارگاہ میں دست دعا ہوں کہ اللہ ان کی خبروں کو نور سے بھر دے, کہ ان کی قربانیوں کا نتیجہ ہے کہ اس چراغ کی روشنیاں بہار کے سب سے پسماندہ علاقہ سیمانچل میں پڑی, اور وہاں پر مجلس اتحاد المسلمین کے 5 MLAs منتخب ہوئے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, میری عزتدار ماں اور بہنوں, یہی دشمنی مجلس سے ہے کہ کون ہے یہ دیوانے جو اس شہر سے نکل کر مہاراشٹرا میں اپنے 2 اراکین اسمبلی کو کامیاب کرتے ہیں. کون ہے یہ منچلے لوگ جو اورنگ آباد سے 23 سال کے شیو سینا کے MP کو ہرا کر وہاں پر مجلس کا ہرا پرچم لہراتے ہیں. کون ہے یہ لوگ جو حیدرآباد سے 2000 کلومیٹر کی دوری پر بہار کو جا کر وہاں پر اپنے مرکز سیاسی کو مضبوط بناتے ہیں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, یہی دشمنی ہے مجلس سے, اور یہی مخالفت ہے اس بنیاد پر کہ یہ لوگ مظلوم عوام کی آواز بن رہے ہیں. جن کو بے زبان کر دیا گیا ان کو آج وہ ان میں شعور بیدار کر کے ان کے مسائل کی ترجمانی کر رہے ہیں. اسی لیے آج آپ دیکھتے ہیں کہ اسد الدین اویسی کے خلاف ہر بات جو کوئی BJP کا منسٹر آتا ہے اسد الدین اویسی کا نام لیتا ہے. میں ان تمام لوگوں سے کہہ رہا ہوں کہ میرے والد, مرحوم والد نے اور میرے والد نے میرا نام اسد رکھا ہے, اور یاد رکھو خدا کی قسم جس کے نام سے نسبت کی بنیاد پر میرا نام رکھا گیا, جب تک اللہ مجھے زندہ رکھے گا تم میرا بال بھی بھیگا نہیں کر سکو گے انشاءاللہ تعالی. اللہ ہم کو کامیاب کرتا آ رہا ہے, اللہ ہماری نیتوں کو اور ہمارے دل کا حال جانتا ہے. تم لاکھ بول لو مجھے, میں جنا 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 بول دو, ارے جنا کی محبت کو تم سے ہوگی. ہم نے محمد علی جنا کے پیغام کو ٹھکرایا. رضاکار رضاکار, ارے جو رضاکار تھے وہ پاکستان چلے گئے, جو وفادار تھے وہ حیدرآباد میں رہ گئے. یہ اصلی حقیقت ہے. میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ اپنے ووٹ کے پرسنٹیج میں اضافہ کریے. 5 سال پہلے جو بلدیہ کے الیکشن ہوئے اس میں ہمارا پولنگ پرسنٹیج بہت کم تھا. پھر جو ضمنی بلدی انتخابات ہوئے اس میں بھی ہمارا پولنگ پرسنٹیج کم تھا. ترقیاتی کام مجلس کی نمائندگی پر بڑے پیمانے پر کیے جا رہے ہیں. میری آپ سے گزارش ہے کہ یہ الیکشن رکن بلدیہ کو منتخب کرنے کے لیے ہے, یہ الیکشن بلدی مسائل کو حل کرنے کے لیے, یہ الیکشن اپنی سیاسی قیادت کو مضبوط کرنے کے لیے بھی ہے, اور یہ الیکشن ان لوگوں کو جواب دینے کے لیے ہے. میں آپ کو علی کا واسطہ دے کر کہہ رہا ہوں کہ آپ کو جواب دینا پڑے گا ان طاقتوں کو جو شہر حیدرآباد کے نام کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں. آخر کیوں تم کو اتنی تکلیف ہو رہی ہے لفظ حیدر سے؟ آخر تم کو کیا ہو جاتا ہے جب حیدرآباد کا نام سنتے ہیں؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, میری آپ سے اپیل ہے متحد رہیے, اور 1 دسمبر کے دن اپنا ایک اور پتنگ کے نشان پر مہر لگا کر اپنی پارٹی کو کامیاب کریے. اس الیکشن میں آپ کو بیلٹ پیپر دیا جائے گا, اور بیلٹ پیپر پر جہاں پر پتنگ کا نشان ہوگا آپ کو وہاں پر مہر لگا کر اس کو موڑ کر بیلٹ باکس پہ ڈالنا پڑے گا. مجلس کے امیدواروں کی کامیابی کے لیے آپ دعا بھی فرمائیے, اپنے اثر و رسوخات کو استعمال کریے, سب کو ترغیب دیجیے کہ یہ بلدیہ کا الیکشن ضرور ہے مگر BJP اتنے لوگوں کو بلا لی حیدرآباد کو, اب خالی ڈونلڈ ٹرمپ کو آنا باقی ہے. انہوں بھی آ جائے تو کچھ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی, کیونکہ متروں اس کا ہاتھ پکڑ کے امریکہ میں بولے تھے اب کی بار ٹرمپ سرکار ہونے گر گیا گڑے میں. تو بہرحال انشاءاللہ تعالی آپ تمام سے گزارش ہے کہ متحدہ طور پر ووٹ ڈالیے, نکلیے ووٹ ڈالیے, اپنی پارٹی کو مضبوط کریے, اپنے اتحاد کو مضبوط کریے, اور مجلس اتحاد المسلمین کی قیادت کو اپنے مرکز سیاسی سے وابستہ رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.